اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی، اللہ نے ہدایت دی، اور ہم بھی کیا ہیں یار، گٹر صاف کر دیو تے ووٹ لے لو، انا للہ انا الیہ راجعون، گٹر صاف کر دیو، ساڈے گٹر صاف کرو ووٹ لے لو، اے عیسائی چنگے صاف کرتے ہیں انہوں نے دے دی، وہ بڑے گٹر صاف کرتے، سڑک بنا دو ووٹ لے لو، دس سال کسی نے نہیں بنائی نا، اب وقت آیا تو سڑک کی چوسنی ساڈے منہ تون دیتی ہے، چوپو چوسنی دے دی، ہم سڑک بناؤ ووٹ لو، کتنے پیسے دو گے، ووٹ فروخت ہو رہے، ووٹ امانت بھی ہے شہادت بھی، اگر غلط استعمال کرو گے تو امانت میں خیانت ہے، غلط استعمال کرو تو جھوٹی گواہی ہے، اگر واقعی سمجھتے ہو کہ یہ بندہ اس عہدے کے لائق ہے لگاؤ مور، سچی شہادت ہے ٹھیک ہے، اور اگر وہ اس کے اہل نہیں ہیں اور آپ اس پر مہر لگاتے ہیں کہ یہ اہل ہے تو پھر یہ گواہی کیا ہوگی، مزے یہ اٹھائے گا تے سزا جھوٹی گواہی دی تمہیں بھگتو گے تم، اور آگے بھی سنا، وہ کینڈیڈیٹ جو کامیاب ہو گیا آگے جا کے اس نے وزیر اعظم کے لیے کسی کو ووٹ دیا یا وزیر اعلیٰ کے لیے ووٹ دیا، اور وہ پانچ سال کی حکومت جتنے غلط کام کرے گی، جتنے غلط کام کرے گی، اس کے گناہ میں ووٹ دینے والا بھی برابر کا کیا ہوگا، شریک ہوگا، جی آپ سمجھتے ہیں یہ ووٹ کوئی معمولی چیز ہے، یہ شہادت ہے، اچھے لوگوں کو منتخب کرو، امانت دیانت شرافت ان کو منتخب کرو، ان کے لیے حصہ ڈالو، ان کے حق میں ووٹ دو۔